السلام علیکم جی، دس از رحیم ڈیلو. کراچی میں تو بڑا زبردست قسم کی لبڑ فینسی پروموٹ ہو رہی ہے، بلکہ پورے پاکستان میں. لیکن کراچی والے جو ہیں وہ بڑے ہی انتھوزیاسٹک ہیں، اور اسی سلسلے میں بڑا زبردست شو ہونے جا رہا ہے 4 اگست کو، اور اس کو جو مینیج کر رہے ہیں وہ ہے ایگا پورنس سوسائٹی آف کراچی. اس کو آغاز شیروز صاحب جو ہیں وہ لے کے چل رہے ہیں. باقی بھی ٹیم ممبر ان کے بڑے ہی زبردست اور بڑے انتھوزیاسٹک ہیں برڈس کو لے کے. تو یہ شو جو ہے یہ اس چیز کی ایک علامت ہے کہ لبڑ پاکستان میں جس طرح گرو ہو رہا ہے، لوگوں کو شوق ہے اور مزید نئے لوگ بھی اس کے اندر آ رہے ہیں. تو یہ شو جو بیبی شو کا یا شوز کا پرپز یہ ہوتا ہے کہ جو نئے لوگ ہیں ان کو لبڑ کی بریڈنگ کیپنگ اور شو میں پارٹیسپیٹ کیسے کرنا ہے، شو برڈ پروڈیوس کیسے کرنا ہے. تو یہ شو ہے نئے لوگوں کے لیے. مور دین آئی بلیو 70-80 جو فینسیئرز ہیں جو پارٹیسپینٹس ہیں وہ رجسٹرڈ ہو چکے ہیں، اور آئی بلیو کہ یہ نمبر 100 سے اوپر جائے گا. تو آئی ریکویسٹ آل دا نیو فینسیئرز آف کراچی، حیدرآباد اور جتنے بھی گرد و نواح کے لوگ ہیں کہ آپ نے ضرور اس شو میں پارٹیسپیٹ کرنا ہے. کانٹیکٹ نمبر نیچے آ جائے گا، ان سب سے آپ نے کانٹیکٹ کرنا ہے، اور آپ شو میں پارٹیسپیٹ کریں گے تو ہی آگے آپ ایک اچھا برڈ پروڈیوس کرا سکیں گے. ایک اور بات میں کہنا چاہوں گا، ایک ایسا بندہ جو کراچی کے اندر ہر بندے کو موٹیویٹ کر رہا ہے، شو کے پوائنٹ آف ویو سے انہیں گائیڈ کرتا ہے، اپنے پرسنل ٹائم میں سے ٹائم نکالتا ہے، وہ ہے ممتاز احمد. تو ممتاز، یہ آپ کی ایفرٹ ہے، اور کہ آپ جو بھی وہاں پہ لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں آپ ان کے ساتھ مل کے انہیں سپورٹ کرتے ہیں، ہابی کو پروموٹ کرتے ہیں. تو بہت زیادہ بیسٹ وشیز اور شاباش فرام مائی سائڈ. اور ہوپ فلی پنجاب سے بھی وہاں پہ انشاءاللہ بریڈرز آئیں گے، اور میری بھی پوری کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ آپ سب کو میں وہاں ملوں. کراچی والوں کی بہت محبت ہے میرے سے، اور میری اس سے بہت بڑھ کے ہے. میری پوری کوشش ہوگی کہ میں انشاءاللہ تعالیٰ آؤں، اور آپ لوگ اس شو کی پریپریشن کے لیے جو ہے نا وہ ریڈی ہو جائیں، اور جو بھی سپورٹ میرے سے یا اس سوسائٹی کی جو مین لوگ ہیں ان سے چاہیے آپ کو گائیڈ کریں گے. تو بیسٹ وشیز فرام مائی سائڈ.